پڑے، قبرستان میں نہ پڑے. تو جس گھر فوتگی ہو وہاں پہلی عید نہیں منانی چاہیے، یہ بات کہاں تک درست ہے؟ بالکل غلط ہے جی. تین دن کے بعد سوگی کوئی نہیں ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے، جو عورت اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتی ہے اس کے لیے حلال ہی نہیں ہے تین دن سے زیادہ سوگ کرنا سوائے خاوند کے، اس کے لیے چار مہینے دس دن کرے گی، وہ بھی اگر ڈلیوری ہوگی وضع حمل تو فوراً ہی ختم ہو گیا، چاہے اسی دن ہو جائے. تین دن سے زیادہ سوگ نہیں ہے. یہ پہلی شبرات، پہلی عید، یہ تو انڈیا پاکستان دیا چیزیں ہیں.